हादी अली, क्या है आज का आपका सवाल? हजूर अहमदपुर शर्किया के मजलस ख़त्म नबूवत के सदर मौली अबुल बशीर इरफानी ने एक पॉम्फलेट मुरतब किया है जिसे मजलस तहफ़ ख़त्म नबूवत मुल्तान ने शाया किया है। इस पॉम्फलेट का नाम उन्होंने इल्हामी गिरगट रखा है और इसकी वजह तस्मिया ये लिखी है कि चूंकि किसी एक दावा पर उन्हें यानी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को करार नहीं, इसलिए हमने इस रसाला का नाम इल्हामी गिरगट रखा है। जैसे गिरगट रंग बदलता है, ऐसे ही मिर्ज़ा साहब ने दावे बदले हैं। मौली अबुल बशीर इरफानी साहब ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के कई मरतबी और सिफाती नामों का ज़िक्र करके ये साबित करने की कोशिश की है कि चूंकि वो अपने आप को कभी कुछ करार देते थे कभी कुछ करार देते थे, इसलिए वो लाजमन झूठे थे। इस पर आप क्या तबसरा फरमाएंगे? यह है, वरना वो ज़ुबान जो जना मौली साहब ने इस्तेमाल फरमाई है बहुत ही गंदी और गलीज और बाजारी ज़ुबान है और वही तर्ज है। और सर वक्त पर एक गिरगिट की तस्वीर भी बनाई हुई है, वो नऊज़ बिल्लाह हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की हालत थी। बात यह है कि जो गिरगिटी लोग हैं जिनकी बचपन से बुढ़ापे तक गिरगिट देखते उम्र गुजर गई, उनको क्या पता कि रंग क्या होते हैं और रंग बदलना किसको कहते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में अपना तारुफ यूँ फरमाता है, कुल्ला यौमिन हुवा फी शान फबिअय्यि आलाए रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान। हर आन वो अपने रंग बदल रहा है, एक नई शान के साथ ज़ाहिर होता है। फबिअय्यि आलाए रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, बस किस किस अपने अब तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों की तकफीर करोगे, किन का इनकार करोगे। फिर रंग ही का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है, सिबगत अल्लाह है व मन नासनो मिन अल्लाह सिबगा। अल्लाह का भी रंग है, उसको भी देखो, और अल्लाह से बेहतर किसका रंग हो सकता है, उसी रंग को अपनाओ। बस जो लोग अल्लाह के रंग अपनाते हैं उनकी तो शानें बदलती हैं, वो कभी किसी शान से ज़ाहिर होते हैं कभी किसी शान से ज़ाहिर होते हैं। चुनांचे इसी मज़मून को मीर दर्द ने यूँ बयान किया कि दिल भी तेरे ही ढंग सीखा है। ऐ मेरे रब, दिल भी तेरे ही ढंग सीखा है, आन में कुछ है, आन में कुछ है। इसे तू शानें बदलता है, हम भी शानें बदलते हैं तेरे साथ साथ। तो इन साहब को ये ख्याल नहीं आया कि नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक इनका तमस्खुर आखिर कहाँ तक पहुँचेगा, कौन कौन इनकी इनके तमस्खुर की जद में आ सकता है, अगर वो आ सकता तो कौन है जो खुदा पर तमस्खुर करे। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने नाम कितने मुख्तलिफ बयान फरमाए हैं, हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैब वश्शहादा हुर रहमानुर रहीम। इन मौलवियों को क्या गिरगिट दिखाई दे रहा है नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक? कभी आलिमुल ग़ैबा कभी आलिमुश शहादा, क्या क्या रंग बदलते हुए दिखाई देते हैं। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल क़ुद्दूसुस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुभानल्लाह अम्मा युश्रिकून। इन बाज़ारी लोगों की बातों से वो पाक है, बहुत बुलंद है, उस तो कोई ताना नहीं पहुंचता। वो यही है जो मुख्तलिफ शानों के साथ हमा वक्त कायनात पर ज़ाहिर होता चला जाता है, लेकिन उन प्यारों पर जो उन रंगों को पहचानते हैं, उन बदनसीबों पर नहीं जिनकी आँखें रंगों की पहचान से अंधी हो गई हों। फिर फरमाता है, हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर, वो खालिक भी है, वो सबसे पहले पैदा करने वाला भी है, और कैसी खूबसूरत तस्वीरें खींचने वाला है। सारी कायनात तस्वीरों से भर गई है, और कैसी कैसी खूबसूरत तस्वीरें इस कायनात में देखने वालों को दिखाई देती हैं, सिवाय उनके जिनको गिरगिट के सिवा खुदा की मखलूक में कुछ दिखाई ही नहीं देता। बस गिरगिट गिरगिट पर नज़र मरकूज़ है, उसके सिवा कुछ दिखाई नहीं देता। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना,
یہ چند نام ہیں اس کے تو سب خوبصورت نام ہیں، یسبح لہ ما فی السماوات والارض، اسی کی تسبیح کرتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، وہ العزیز الحکیم، اور وہ بہت ہی بزرگی والا غالب ہے اور بڑی حکمتوں والا ہے۔ چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اللہ ہی کے رنگ پکڑے، اور آپ نظر ڈال کر دیکھیں تمام انبیاء کے متعلق جو جو ان کی صفات سنا ہمیں ہمارے لیے ان کی کتب میں محفوظ کی گئی ہیں، جو کچھ صفاتی نام ان کو عطا کیے گئے ہیں وہ سب ایک طرف، اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مختلف نام، مختلف رنگ، مختلف صورتیں ایک طرف، اور یہ پلڑا پھر بھی بھاری رہتا ہے۔ آپ احمد ہیں، آپ محمد ہیں، آپ یاسین ہیں، آپ طہٰ ہیں، آپ مزمل ہیں، آپ مدثر ہیں، آپ نبی امی ہیں، آپ داعی اللہ ہیں، آپ سراج منیر ہیں، آپ منذر ہیں، آپ ہادی ہیں، آپ شاہد ہیں، آپ شہید ہیں، آپ مبشر ہیں، آپ نذیر ہیں، آپ مزکی ہیں، آپ معلم کتاب ہیں اور حکمت پڑھانے والے بھی ہیں، آپ نور ہیں، آپ برہان ہیں، آپ ذکر ہیں، آپ سراپا ہدایت ہیں، آپ رحمت للمومنین ہیں، آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ امت کے لیے حریص ہیں، آپ رؤوف ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ نگران ہیں، آپ صاحب خلق عظیم ہیں، آپ اول المسلمین ہیں، آپ رسول اللہ ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ عبداللہ ہیں، آپ صاحب کوثر ہیں، آپ محیی ہیں، آپ صاحب اسراء ہیں، آپ صاحب قاب قوسین ہیں۔ خود حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا تعارف جن ناموں سے کرایا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا ہوں۔ یہ وہ سب نام ہیں جو قرآن نے آپ کو دیے ہیں، الہامی رنگ جو آپ میں خدا کی طرف سے ودیعت ہوئے، یہ ان رنگوں کا ذکر ہے۔ بدنصیب زبانیں دیکھیں کیسی کوتاہ ہیں، حقیقت کو پا نہیں سکیں اور زمین چاٹ رہی ہیں۔ آپ ماہی ہیں، آپ حاشر ہیں، آپ عاقب ہیں، آپ المقفع ہیں، آپ نبی الرحمہ ہیں، آپ نبی التوبہ ہیں، آپ الملہمہ ہیں، آپ سید بلد آدم ہیں، آپ شفیع ہیں، آپ وسیلہ ہیں، وسیلہ تو قرآن کریم نے بھی فرمایا ہے آپ کو، آپ اکرم الاولین والآخرین ہیں، آپ آخر الانبیاء ہیں، آپ محل ہیں، آپ محرم ہیں۔ بس یہ جو کثرت ہے رنگوں کی اور مختلف حیثیتوں کی، یہ حسن میں اضافہ کرنے والی ہے، نہ کہ ان اشرف المخلوق کو مخلوقات میں سے ادنا درجے کی مخلوق کے مشابہ کرنے والی ہے۔ یہ اللہ کی شان ہے، اسی کے رنگ بندے اختیار کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے رنگ اختیار کیے، اور حسب حال آپ کا ایک الگ رنگ ظاہر ہوا کرتا تھا۔ جب خدا کا ذکر بیان فرماتے کرتے تھے عجیب ایک خاص رنگ آپ کے چہرے پر آتا تھا، سارا وجود اللہ کی محبت میں پگھل جاتا تھا۔ جب خدا کی عظمت اور اس کی بزرگی بیان فرماتے تھے تو دل پر ایسا روب تاری ہو جاتا تھا کہ وجود لرزنے لگتا تھا، اور صحابہ کہتے ہیں کہ ممبر کانپنے لگتا تھا جس ممبر پر کھڑے ہوتے تھے، اور بعض دفعہ ہم ڈرتے تھے کہ کہیں ممبر نہ ٹوٹ جائے اور آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ ایک یہ بھی رنگ تھا، ایک وہ رنگ تھا کہ سجدوں میں گر کر اس طرح روتے تھے، اس طرح اللہ کے ذکر میں دل پگھلتا کہ آنکھوں کے رستے بہتا تھا، اور بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ سینے سے ایسے آواز اٹھتی تھی جیسے ہنڈیا ابل رہی۔ بدلتے ہوئے رنگ کیا ہیں؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
مختلف شانیں ہیں جو مختلف کیفیات کے مطابق آپ پر ظاہر ہوئیں. کبھی خدا کی ہستی کے خلاف کوئی ناپاک کلمہ سنتے تو طبیعت میں ایک غیر معمولی غیرت جوش مارتی تھی, غیر معمولی کیفیت پیدا ہوتی تھی جس کی کوئی مثال دوسری جگہ دکھائی نہیں دیتی. جنگ احد کا موقع تھا جب حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زخموں سے چور نڈھال اور آپ کے صحابہ بھی اسی کیفیت میں ایک غار میں پناہ گزین ہوئے. اس وقت یہ حالت تھی کہ خدا تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ ہم نے اونگ کے ذریعے ان کو سکینت بخشی, اونگ چھا گئی ان کے اوپر, تھکے ہوئے بندوں پر اللہ کی رحمت اس طرح نیند کی صورت میں اونگ کی صورت میں آ رہی تھی. اس وقت دشمن تعلی کر رہا تھا, ایک پہاڑ کی چوٹی سے بڑی آوازیں اٹھ رہی تھیں کہ محمد کہاں ہے, عمر کہاں ہے, فلاں کہاں ہے, فلاں کہاں ہے. صحابہ غیرت میں آ کر جواب دینا چاہتے تھے, حضرت عبد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھوں سے روک رہے تھے کہ نہیں نہیں کوئی جواب نہ دو. مگر جب انہوں نے نعرہ لگایا اولو حبل اولو حبل, ابل حبل خدا بلند ہو, اس کا نام بلند ہو, تو صحابہ خاموش رہے. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ پکار اٹھے, اب کیوں جواب کیوں نہیں دیتے, جواب کیوں نہیں دیتے. اور عرض کیا خدا یا رسول اللہ کیا جواب دیں؟ فرمایا اللہ اکبر, اللہ اعلی و اجل, اللہ عز و اجل یا اعلی و اجل, اعلی و اجل, یہ کہو اللہ ہی سب سے اعلیٰ ہے اور وہی سب سے زیادہ روشن ہے. کوئی پرواہ نہیں کی اس وقت جان کی, کسی اور خطرے کے ہر اور خطرے کا تصور دل سے نکال باہر پھینکا. اللہ کی غیرت میں ایک یہ بھی رنگ تھا, عز انکساری کے رنگ ہیں, غیرت کے اور جلال کے رنگ ہیں. یہ سارے رنگ ان مولانوں کو کیا دکھائی دیتے ہیں؟ چنانچہ تفسیر الخازن میں لکھا ہے کثرت الاسماء تدل علی شرف المسمی و فضلہ, جس شخص کو اللہ کی طرف سے کثیر تعداد میں نام عطا ہوں یہ اس شخص کی شرف اور اس کی عظمت کی دلیل ہے, اس کے فضل کی دلیل ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کا ذکر کرتے ہوئے کہ وہی نور ہے جو در حقیقت سب کے لیے اپنانے کے لائق ہے اور وہی برکت پاتے ہیں جو اس نور سے حصہ پاتے ہیں. فرماتے ہیں سو وہ نور اس انسان کو دیا گیا اور حسب مراتب اس کے تمام ہم رنگوں کو بھی, یعنی ان لوگوں کو بھی جو کسی قدر وہی رنگ رکھتے ہیں. نور ایک ہے لیکن مختلف رنگوں سے بنا ہوا نور ہے. فرمایا یہی نور ہے جو سب کو دیا گیا, سب غلاموں کو دیا گیا, مگر حسب مراتب جس جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رنگوں سے حصہ پایا اسی قدر وہ نور کا علم بردار ہوا, اور یہ شان اعلیٰ اور اکمل اور اتم طور پر, اور یہ شان اعلیٰ اور اکمل اور اتم طور پر ہمارے سید, ہمارے مولا, ہمارے ہادی, نبی امی, صادق و مصدوق محمد صلی اللہ, محمد مصطفیٰ صادق مصدوق یا صادق و مصدوق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں پائی جاتی تھی. روحانی خزائن جلد 5 آئینہ کمالات اسلام. اب یہ وہ رنگ پانے والے تھے جنہوں نے محمد رسول اللہ کے وسیلے سے خدا کے رنگ پائے ہیں, اور ان معنوں میں آپ وسیلہ ہیں. اور اسی مضمون کو مختلف امتوں کے بزرگ اور اولیاء اللہ نے بیان فرمایا ہے, اور جاہل علماء نے اس وقت بھی ان پر کفر کے فتوے دیے تھے. کئی ایسے اعلان کرنے والوں کو سولی پہ چڑھا دیا گیا کیونکہ ان کی اندھی آنکھیں گرگٹ سے آگے نہیں جاتی, بس وہاں تک مرکوز ہو جاتی. ایسا پیارا لگتا ہے گرگٹ رنگ بدلتا ہوا کہ اوپر نظریں نہیں اٹھتی. اور بھی کائنات ہے, سارا جو بھرا ہوا ہے خدا کے حسن کے ساتھ, اس کے مختلف رنگوں کے ساتھ, وہ گرگٹ کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا. حضرت شیخ محی الدین ابن عربی شیخ الاکبر کہلاتے تھے, اتنا بلند مقام ہے آپ کا علماء امت میں.
سنی لیجیے اب علماء کرام آپ کیا کہتے ہیں. ان القرآن وصب المسانی وہ روح الروح ہے لا روح الاوانی, کہ میں قرآن کریم ہوں, میں سورہ فاتحہ ہوں, وہ سات آیات ہوں جو بار بار تلاوت کی جاتی ہیں, اور روح اور روح کی روح, اور روح سے مراد جبرائیل ہوتا ہے, میں روح اور روح کی روح ہوں, لا روح الاوانی میں زمانے کی آواز نہیں ہوں, میں ابن الوقت نہیں ہوں, میں تو قدسیوں کی روح ہوں. اوانی تو ایسے جمع ہے برتن کی, اصل میں تو زمانہ بھی ظرف ہے نا, اس لیے میں نے زمانے کی روح بیان کیا ہے. اس میں مکان بھی آ جاتا ہے اور زمان بھی آ جاتا ہے, تو وہ برتن جس میں ہم رہ رہے ہیں میں اس کی آواز نہیں ہوں, میں تو قدس کی روح ہوں اور روح الامین کی روح ہوں. پھر ایک بہت مشہور بزرگ صوفی گزرے ہیں شمس الدین تبریز, جن کے عرس منائے جاتے ہیں, ان کے یاد میں قوالیاں کی جاتی ہیں, اور بہت بڑا مرتبہ ہے ان کا صوفیہ میں. وہ پتہ کیا کہتے ہیں میں کون کون ہوں؟ اب ذرا دل تھام کے بیٹھیں, ان کی باری آ رہی ہے. ہم نوح ہو ہم آدم, ہم نوح ہو ہم آدم توئی, ہم عیسی مریم توئی, ہم راز و ہم محرم توئی, چیز بدے درویش را. اے میرے محبوب, اس کو بھی مخاطب کر رہے ہیں, نو بھی تو ہے, آدم بھی تو ہے, اور عیسی مریم بھی تو ہی ہے, ہم راز بھی تو ہے اور ہم محرم بھی تو ہے. چیز بدے درویش را, اس درویش کی جھولی میں کچھ ڈال دے, اس کے کشکول میں کچھ ڈال دے. حضرت شمس تبریز کا دیوان صفحہ 6 مطبع نامی لکھا ہو, پتہ نہیں کیا مطلب ہے, مطبع منشی نول کشور نام تھا غالب ان کا, نول کشور لکھنا. وہ اب سنیے حضرت بایزید بستامی کیا فرماتے ہیں, اور اب تو واقعی جگر سامنے کا وقت آ گیا ہے. پوچھا عرش کیا ہے, کہا میں ہوں. پوچھا کرسی کیا ہے, کہا میں ہوں. پوچھا لوح و قلم کیا ہے, کہا میں ہوں. کیوں گرگٹی مولویوں کو سمجھ آئی ہے کیا کہا جا رہا ہے؟ لوح و قلم کیا ہے, میں ہوں. پوچھا خدا عز و جل کے بندے ہیں ابراہیم موسیٰ محمد علیہ الصلوۃ والسلام, کہا وہ سب میں ہوں, مجھے میں ہیں سب. پوچھا کہتے ہیں خدا عز و جل کے بندے ہیں جبرائیل میکائیل اسرافیل اسرائیل علیہ السلام, کہا وہ سب میں ہوں. چھٹی ہوئی. تذکرۃ الاولیاء بڑی مشہور کتاب ہے, یہ تو وہاں مولوی سینے سے لگائے پھرتے ہیں صرف خطبوں میں سے ان میں سے کچھ پڑھ کے سنانے کے لیے, میں نے خاک نہیں پتہ چلتا کہ اس میں لکھا کیا ہے. وہی باتیں جو لکھی ہیں وہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام, اس سے ملتی جلتی بعض باتیں, ویسی نہیں بلکہ زیادہ تشریح کے ساتھ اور بتا کر کے میری قرآن کیا مراد ہے. وہ جب فرماتے ہیں تو یہ تبر لے کر دوڑتے ہیں, چاہتے ہیں کہ شاخ کو کاٹ دیں, چاہتے ہیں کہ آپ کو وجود مٹا دیا جائے. لیکن اسی تذکرہ اولیاء میں جو بغلوں میں دبائے پھرتے ہیں, جس سے جمعے تیار کرتے ہیں, اپنے جمعوں کے خطبے تیار کرتے ہیں, ان میں یہ لکھا ہوا ہے کہ پوچھا خدا عز و جل کے بندے ہیں جبرائیل میکائیل اسرائیل اسرائیل علیہ السلام, کہا وہ سب میں ہوں. تذکرہ الاولیاء اردو باب 14 صفحہ 128 شائع کردہ شیخ برکت علی اینڈ سنز. اب حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو سن لیجئے. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی, یہ سب دیوبندی جن میں یہ سارے شامل ہیں اراری مولوی, یہ ان کے پیر و مرشد ہیں سب کے, ہمارے بھی پیر و مرشد.
لیکن ہم ان کا عرفان رکھتے ہیں. جو احترام حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا ایک عارف باللہ رکھتا ہے ویسا ان مجمع بازوں کو تو نصیب ہو ہی نہیں سکتا. سنیے کیا کہتے ہیں, کیوں اس پر کبھی اعتراض نہیں اٹھا, کیوں گرگٹ یاد نہیں آیا. کہتے ہیں, تعلیم اسماء مردم را من بودم وانچ بر روح طوفان شد و سبب نصرت او شد من بودم, آنچ ابراہیم را گلزار گشت من بودم, توریت موسیٰ من بودم, احیاء عیسیٰ میت را من بودم, قرآن مصطفیٰ من بودم, والحمدللہ رب العالمین. التفہیمات الالہیہ جلد نمبر 1 صفحہ 18 طبع مدنیہ برقی پریس, بجنور ہے لفظ, یہاں بجنور ہی ہے نا. ترجمہ, تعلیم اسماء مردم را من بودم, وہ جو آدم کو تعلیم دی گئی تھی اسماء کی, جس میں کچھ مردگان خدا کے, مردان خدا کے کچھ رجال کے نام سکھائے گئے تھے, کہتے ہوئے میں ہی تھا, میرا ہی نام تھا اصل میں. اور نوح کے وقت جو نصرت آئی تھی وہ بھی میں ہی تھا جس نے نوح اور اس کے ساتھیوں کو اس سیلاب سے بچایا اور نجات بخشی, میں تھا. ابراہیم پر جب آگ گلزار ہوئی تو میں تھا, میں ہی موسیٰ کی توریت تھا, میں ہی عیسیٰ کا احیاء موتا تھا, اور میں ہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن تھا. اب بتائیے کہاں جائیں گے یہ لوگ. علم رکھتے ہیں, بدیانت ہیں. کون کہہ سکتا ہے کہ اس مولوی صاحب نے جو علامہ کہلاتے ہیں یہ تذکرۃ الاولیاء نہیں پڑھی ہوگی. سب کچھ دکھائی دیتا ہے, مگر اپنی مرضی کی باتیں جس کے خلاف اچھالنی ہو اسے اچھال دیتے ہیں, اور جہاں ہاتھ رکھنا ہو وہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں, اور یہ نہیں جانتے کہ اس کی سزا دلوں کا پتھر ہو جانا ہے, اور پھر پتھر دلوں سے کچھ نصیب نہیں ہوگا. یہ ہے حال ہمارے علماء کا جو آج کل حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف تعلی سے کام لیتے ہیں اور ظلم کرتے ہیں اور بازاروں میں مجمع لگاتے ہیں اور نفرت کے بیج بوتے ہیں اور احمدیوں کے خلاف ہنگامہ آرائی کرتے ہیں. اس قسم کے چیترے میں نے دیکھا ہے, گلیوں میں لڑکے لیے پھرتے ہیں کچھ مدرسوں کے لڑکے, اور احمدیوں کے اوپر ان کی یعنی زندگی حرام ہو جاتی ہے. چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو اسکولوں میں اس قسم کی چیزیں دکھا کر گالیاں دی جاتی ہیں, ان کے بستے چھین لیے جاتے, ان کی کاپیوں پہ سیاہیاں گر جاتی ہیں. ایسی ماؤں نے مجھے لکھا کہ اس قسم کا لٹریچر پڑھ کے اسکولوں میں ایسی نفرت کی آگ بھڑکائی گئی ہے کہ بعض دفعہ پھر بچہ روتا ہوا گھر آتا ہے کہ تب میں اسکول میں نہیں جاؤں گا, ہم اسی موت کو گندی گالیاں دیتے ہیں, بےحود اللہ کو باتیں کرتے ہیں, مجھ سے برداشت نہیں ہوتی, اور پھر مجھے اس پہ مارتے بھی ہیں. جس قوم کے دل ایسے سخت اور ظالم ہو گئے ہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پر وہ اس طرح اپنی طبیعت کے بغض اچھالتے ہوں اور خدا کا خوف نہ رکھتے ہوں, جانتے ہوں کہ جس شخص نے جو کچھ کہا ہے وہ کس وجہ سے کہا ہے اور کیوں کہا ہے, اور اس سے پہلے بزرگوں نے بہت زیادہ اسی مضمون کی باتیں کی ہیں, لیکن محض بغض کی خاطر, محض انعت کے لیے ان کا ظلم ہر کس و ناقص پر چلتا ہے, عورتوں پر چلتا ہے, بوڑھوں پر, مردوں پر, بچوں پر, اور یہ گند پھیلاتے چلے جاتے ہیں, اور ہمیں جواب دینے کی اجازت نہیں. کہا جاتا ہے تم اس کا جواب نہ دو اشتعال انگیزی ہوگی. یہ کیا ہے جو تم چیترے پھیلائے پھرتے ہو, یہ کیا چیز ہے؟ اشتعال انگیزی نہیں ہے, ہمارے جواب سے تو آگ بجھے گی. یہ تو وہی مضمون ہے جو فیض نے کہا تھا کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد. اچھی امن کی تلاش ہے کہ کاٹنے والوں کو تو کھلا چھوڑ دو, اور ان کو علاج جو پتھر ہیں ان کو بند کر دو, ان کو باندھ دو, لیکن یہاں تو پتھر کی اجازت نہیں, پھولوں کی اجازت مانگتے ہیں.
हम तो इन्हें कुछ नहीं कहते, हम तो इन्हें इंसान ही कहते हैं, मगर हम चाहते हैं जवाब दें, हम बताएं बनी नौ इंसान को कि ये किस किस्म के इंसान बने हुए हैं। इंसान तो हैं मगर ऐसे इंसान पहले भी गुजरे हैं, पहले भी मासूमों पर इस तरह जुल्म किया करते थे, पहले भी उनकी बातें अपने मवाजे से हटाकर तहरीफ करके बयान किया करते थे। बस हमारी बात भी सुनो और सुनो कि हम क्या कहते हैं। मुझे याद है जब जिन दिनों में ज़िया साहब के ज़माने में ये फैसले हो चुके थे कि जमात के ख़िलाफ़ एक ऑर्डिनेंस जारी होगा, उसकी फ़िज़ा में एक भिनक सी थी और एक गूंज सी नज़र आ रही थी कि कुछ होने वाला है। उस वक्त मैंने बहुत जल्दी से उलमा की मदद से कुछ उन सबों को समझाया कि किन खतूत पर लिखना चाहिए, और एक अता हमारे मुजीबुर रहमान साहब से कहा था वो भी लिखें। तो इनकी कोशिशों को जोड़कर कुछ चीज़ें चुनकर कुछ को मुख्तलिफ रंग देकर एक किताबचा तहरीर किया था जिसका नाम था एक हरफ नासिहाना। ज़्यादातर तो इन्हीं उलमा की काबिश थी, मगर उसको आखिरी शक्ल मैंने खुद दी, उसे तकसीम कराया, उससे इतना शदीद रद्द अमल हुआ उलमा में और हुकूमत में कि हम हैरान रह गए। उसमें ये नहीं था कि तुम गंदे हो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, तुम ऐसे हो तुम वैसे हो, उस रिसाले में ये था कि खुदा के लिए हम पर झूठे इल्ज़ाम ना लगाओ, हम ये नहीं हैं ये हैं, जो तुम कहते हो वो नहीं हैं। हज़रत मसीह मौऊद के हवाले थे कि आपको कुरान से कैसी मोहब्बत थी, अल्लाह और रसूल से कैसी मोहब्बत थी, आपके अशार आपकी नसर के नमूने पेश किए गए थे, और उसके नतीजे में ऐसा रद्द अमल दिखाया हुकूमत ने, क्योंकि वो जानते थे कि हमारी स्कीम पर इसका बद असर पड़ेगा। वो फैसले जो हम कर बैठे हैं, आवाम कहेंगे कि इनके खिलाफ फैसले कर रहे हो, इनकी बात तो सुनो क्या कह रहे हैं। बिजली की तरह सूरत के साथ सारे मुल्क में वो रिसाले जब्त कर दिए गए, और जिन्होंने तकसीम किए उनको उलमा की टोलियाँ घसीटती हुई अदालतों में ले गईं, थानों में पहुँचाया गया, मारा गया, हर तरह से उन पर मजालिम किए गए। बाद लोग सालों उस मुकदमे में मुबतला रहे, अभी भी शायद कुछ बाकी हों उनके जिनके मुतल अभी फैसला नहीं हुआ। हर रोज़ अदालत के फेरे, हर महीने, हर दो महीने, छः महीने बाद, बादों के साल के बाद, लेकिन एक तलवार है जो लटकी हुई है। और अदालतों में जो हमारे हो रहा है वो आप सब जानते ही हैं कि क्या हालत है। तो बड़े बड़े शरीफ लोग इस तरह इस मुसीबत में मुबतला हुए, क्यों? इसलिए कि वो कहते थे हमें फूल फेंकने की इजाज़त दो, हम पानी लाए हैं इस आग को ठंडा करने के लिए। और हुकूमत पाकिस्तान से पूछो तो कहते हैं हम इसलिए तुम्हारी किताबें शाया होने की इजाज़त नहीं देते कि इश्तियाल अंगेजी होगी। अजीब मंतक है। वो जो हिस्सा इश्तियाल अंगेजी के काबिल आप लोग समझते हैं, उसको वहाँ से निकाल कर जिसके इर्द गिर्द उसकी तशरीह मौजूद है, जिसको तशरीह के साथ पढ़ा जाए तो कोई इश्तियाल अंगेजी हो ही नहीं सकती। उस हिस्से को सारे मुल्क में मुख्तलिफ इश्तियाल अंगेजी के रंग पहनाकर शाया करने की इजाज़त है, खुली छुट्टी है, अखबारों में, रिसालों में, चीथड़ों में, जगह जगह वो किस्से जो आग लगाने वाले किस्से हैं इनके नज़दीक वो फैलाए जा रहे हैं। और वो इबारतें जिनमें वो एक छोटा सा टुकड़ा जड़ा हुआ है, जिनको पढ़ने के बाद हर शरीफ नस्ल इंसान जान लेता है कि इसका क्या मतलब है, उसे तय शाय नहीं सकता, उन इबारतों को शाया करने की इजाज़त नहीं। जिससे इश्तियाल अंगेजी होती है उसकी इजाज़त, जिससे इश्तियाल बुझते हैं उसको दबा दिया गया। और दुनिया को कह रहे हैं कि देखो ना, हम इसलिए नहीं शाया होने देते, पता है आपको, इन किताबों को शाया कर दिया तो मुल्क में आग लग जाएगी। 100 साल से शाया शुदा हैं, आग नहीं लगाती, आग बुझाती हैं। बड़े बड़े दुश्मन उनके असर से ठंडे हो गए, और अल्लाह के फजल के साथ हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मद्दाह बन गया, अगर बैत ना भी की। इन कुतुब को पढ़ने के बाद अज़ीमुश्शान आरा हैं जो पुराने बुज़ुर्ग उलमा ने भी दीं और आम पढ़े लिखे पाकिस्तान और हिंदुस्तान के तबके ने भी दीं। किसी वक्त इंशाअल्लाह मैं वो भी आपके सामने रखूँगा। इस वक्त दस्त यही मुख्तसर तारफ़ काफ़ी है कि गलत है, जुल्म है कि हम इसलिए आपकी किताबें बंद किए बैठे हैं कि इश्तियाल न पैदा हो। अमदन इश्तियाल की सारी बातें आप फैलाते चले जा रहे हैं,
سارے ملک میں آگ لگانے کی کھلی اجازت ہے، اور اگر کبھی آگ ٹھنڈی ہو رہی ہو تو آپ کے ایسے وزراء مذہب ہیں جنہوں نے کھل کر مجمع عام میں اعلان کیے ہیں، ٹیلی ویژن پر یہ اعلان دہرائے گئے ہیں کہ ہم نے تو سارے قوانین بنا دیے تھے احمدیوں کو زک کرنے کے لیے اور احمدیوں کی زندگیاں حرام کرنے کے لیے، تم عجیب لوگ ابھرتے ہی نہیں، فائدہ ہی نہیں اٹھا رہے، اور ابھی یہ دنیا کو کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی پالیسی تو نہیں ہے، یہ حکومت کی پالیسی نہیں ہے تو یہ مقدمے فوجداری کون دائر کرتا ہے؟ کیا دنیا کو علم نہیں کہ قانون کیا ہوتا ہے؟ فوجداری مقدمے سارے کے سارے حکومت کے نمائندے داخل کرتے ہیں، کسی سویلین کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ فوجداری مقدمہ دائر کرے۔ ابھی حال ہی میں الفضل کے خلاف اور دوسرے رسائل کے خلاف، ان کے ایڈیٹروں کے خلاف جو مقدمے ہوئے ہیں، ہمارے بعض ایڈیٹروں کو بیچاروں کو کئی دن مسلسل عدالتوں کے پھیرے لگانے پڑتے ہیں، اور پھر کبھی سفر کر کے کراچی جا کر جواب دہی کرنی پڑتی ہے کہ سندھ کے ایک مولوی نے دائر کر دیا مقدمہ۔ حکومت ان کو باتوں کو قبول کرے تو مقدمے بنتے ہیں، اس کے بغیر کیسے مقدمے بن سکتے ہیں؟ اور رویہ حکومت کا یہ ہے کہ احمدی اپیل کورٹ میں جاتے ہیں، ہائی کورٹ میں، اور بعض مظلوم قید و بند کی صوبتیں اٹھا رہے ہیں دو دو تین تین سال سے، وہ کہتے ہیں جھوٹا مقدمہ ہے، ہم نے یہ بات نہیں کہی، ہم حضرت محمد رسول اللہ کے عاشق صادق ہیں، تم کیوں ہم پر ظلم کرتے ہو، نظر ثانی کرو اس فیصلے پر۔ اور فیصلے میں حکومت پنجاب کے نمائندہ اٹارنی جنرل پنجاب کے، وہ کہتے ہیں یہ جو ہو رہا ہے یہ تو کچھ بھی نہیں، اس سے زیادہ ہونا چاہیے۔ میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ ان مقدموں کو 298 کی بجائے 295 میں تبدیل کیا جائے۔ یہ ہوتے کون ہیں کہنے والے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جب یہ کہتے ہیں تو دل میں کسی اور کا نام لیتے ہیں، جسے اپنے دل کی خبر نہیں وہ لوگوں کے دلوں میں جھانک رہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ وہ نبوت کے دعوے پہ آگ لگ گئی ہے، خدائی کا دعویٰ کیوں کرتے ہو؟ خدا بنے بیٹھے ہو، کہتے ہو ہم جانتے ہیں دل میں کسی اور کا نام لیتے ہیں، اس لیے ہم جانتے ہیں اس لیے سزا دو۔ اور عدالت ریمارکس کستی ہے کہ ہاں اس میں بڑا وزن ہے، ہاں بری بات نہیں کی گئی۔ یہ حکومت اس طرح اپنے مطالبے کرتی ہے، سندھ کا یہ حال ہے، وہاں ہائی کورٹ نے احمدیوں کو بری کیا اور حکومت سندھ نے اس کے خلاف اپیل کی ہے سپریم کورٹ میں۔ یہ کون مولوی تھے جنہوں نے یہ اپیل کی تھی؟ یہ حکومت کے نمائندے تھے، اٹارنی جنرل حکومت کے عین اشاروں پر چلنے والی چیز ہے، مجال ہے حکومت کے سوا اپنی طرف سے کوئی بات داخل کر سکے؟ بس اس لیے جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں حکومت کی بدنصیبی داخل ہے۔ میں یہ باتیں کھول رہا ہوں اس لیے کہ مجھے علم ہے کہ اہل حکومت کو اکثر کو پتہ ہی نہیں کہ تاریخ اسلام ہے کیا، نام قرآن کا لیتے ہیں، حدیث کا لیتے ہیں، علماء کے قبروں پر جا کر سر بھی ٹیکتے ہوں گے، ہار تو ضرور پہناتے ہیں، مگر پتہ نہیں کہ وہ کون لوگ تھے۔ اس لیے ان بزرگوں کا آج میں نے تعارف کروا دیا کہ یہ بھی دیکھ لینا، جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف زبان دراز کرنے کا تصور دل خیال دل میں پیدا ہو تو خدا کا خوف کرنا، اللہ کے ناموں اس کے رنگوں کا خیال کرنا، حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات حسنہ پر دھیان کرنا، اور آپ کے غلاموں کا حال دیکھنا کہ کیسے کیسے رنگوں میں رنگین تھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عقل دے اور سمجھ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔